अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर हफीज़ुर रहमान पाकिस्तान जमहूरी इत्तेहाद की जानिब से आपकी खिदमत में हाजिर है। आज हम एक इंतहाई अहम मौजू के बारे में बात करेंगे आपके साथ, और वो है हमारी इंतज़ामिया, हमारी जो गवर्नेंस सिस्टम है, जिसकी बुनियाद पे जिसे आप हुकूमत कहते हैं। आया हमारी हुकूमत आज के जदीद दौर के मुताबिक ये हुकूमती मशीनरी काम कर रही है? इस मौजू पे आने से पहले मैं आपको एक आम सी मिसाल देना चाहता हूँ। मिसाल ये है कि देखें, आप देखें कि आपका अपना एक ज़ाती घर है, आप घर का निज़ाम चला रहे हैं, और उस घर में सब कुछ सलीके और तरीके से हो रहा है। वक्त पे लोग उठते हैं, घर की ख़वातीन खाना बनाती हैं, मर्द जो है बाहर कमाने के लिए चले जाते हैं, शाम को सब इकट्ठे होते हैं, एक नज़्म ज़ब्त के तहत वो घर चल रहा है। इसी तरह आप कारोबार कर रहे हैं, आपके कारोबार के अपने टाइमिंग्स हैं। आप जाते हैं अपने ऑफिस में या आप दुकान में जाते हैं, उसकी सफाई करवाते हैं, उसके एम्प्लॉयज़ हैं, उसमें नौकर चाकर काम कर रहे हैं, आप उस दुकान को, उस कारोबार को चला रहे हैं। इसी तरह एक डॉक्टर है, एक इंजीनियर है जो अपने प्राइवेट सेक्टर में काम कर रहा है, और वो ठीक ठाक काम कर रहा होता है, उसका कारोबार चल भी रहा है, फल फूल भी रहा है, लोग भी मुस्तफ़ीज़ हो रहे हैं और फ़ायदा उठा रहे हैं, और वो अपना कारोबार चला रहा है। जब यही लोग, यही डॉक्टर, यही इंजीनियर, यही वकील, यही कारोबारी आदमी जब रोड पे आता है, तो आप देखते हैं कि एक अफरा तफरी सी मच जाती है। या जब आपका वास्ता इन हुकूमती इदारों से पड़ता है, फर्ज कर आपका पुलिस से वास्ता पड़ता है, आप किसी सरकारी अस्पताल में जाते हैं, आप सरकारी स्कूल में जाते हैं, आप सरकारी यूनिवर्सिटी में जाते हैं, तो आपको वहाँ मसाइल का सामना करना पड़ जाता है। वजह क्या है? वजह यह कि यहाँ आपका ताल्लुक, आपका वास्ता रियासत से पड़ता है, रियासती मशीनरी से पड़ता है, और हमारे मुल्क की बर्बादी और तबाही में इस मशीनरी का बहुत बड़ा हाथ है। हमारी रियासती मशीनरी जो है दकियानूसी है, आउट ऑफ डेटेड है, ठीक है, और इसके अंदर किसी किस्म का कोई सलाहियत, कोई पोटेंशियल नहीं है इसमें। अगर हमने पाकिस्तान को एक अजीम रियासत बनाना है, तो हमें अपनी रियासती मशीनरी पे काम करना होगा। इस रियासती मशीनरी में सबसे अहम जुज़ जो है वो हमारी ब्यूरोक्रेसी का है। हमारी ब्यूरोक्रेसी जो है वो आउट ऑफ डेटेड है। ये दरअसल हमें विरासत में मिली है इंडियन सिविल सर्विस से, ये हमें विरासत में मिली। आज से 74 साल पहले जब पाकिस्तान आज़ाद हुआ, तो उससे पहले इंडियन सिविल सर्विस हुआ करती थी, और इंडियन सिविल सर्विस का क्राइटेरिया ये होता था कि आप बीए पास है तो आप एक एग्ज़ाम देंगे और आप उसके बाद इस रियासती मशीनरी का हिस्सा बन जाएंगे। वही तरीक़ाकार अब पाकिस्तान में भी चला आ रहा है कि आपको सिर्फ एक ग्रेजुएट होना चाहिए, चाहे आप बीए पास हैं, आप एमबीबीएस हैं, आप इंजीनियरिंग आपने की है, आप ग्रेजुएशन आपने करने के बाद इसका एक इम्तिहान देते हैं, इम्तिहान में पास हो जाते हैं, तो आप असिस्टेंट कमिश्नर, डिप्टी कमिश्नर, या आप पुलिस में, अकाउंट्स में, कस्टम में, इनकम टैक्स में, ये लोग आ जाते हैं। अब इनकी अगर आप पढ़ाइयों को देखें ना, तो ये एक जनरल, एक सेट फार्मूला है। कुछ तारीख की किताबें पढ़ ली, अगर आप आर्ट्स से आपका ताल्लुक है, आप तारीख की किताबें पढ़ लेते हैं। कुछ तारीख की, पॉलिटिकल साइंस की किताबें पढ़ ली, कोई हिस्ट्री की किताबें पढ़ ली। अगर आप साइंस के स्टूडेंट हैं तो आप साइंस की कुछ किताबें पढ़ लेंगे, और आप जाकर एक इम्तिहान दे देंगे, और आपको इंग्लिश ज़रूर आनी चाहिए। आपको इंग्लिश ज़रूर आनी चाहिए, आपको इंग्लिश में लिखना आना चाहिए, आपको इंग्लिश में बोलना आना चाहिए, तो आप हमारे अफसर बन जाएंगे। ये क्राइटेरिया है इनका। अब आप इन लोगों को जब आप पुलिस में भिजवाते हैं, जब आप कस्टम में भिजवाते हैं, जब आप इनको इनकम टैक्स में भिजवाते हैं, जब आप इनको अकाउंट्स में भिजवाते हैं, इनके सारे इदारे इनके अंडर हैं, पूरी ये हुकूमती मशीनरी, और ये हर दौर में ये होते हैं। 25, 30 साल, 40 साल ये लगाते हैं। फेडरल सेक्रेटरीज बन जाते हैं, डिप्टी सेक्रेटरी बनते हैं, एडिशनल सेक्रेटरीज बनते हैं, पूरी हुकूमती मशीनरी का निज़ाम चला रहे हैं, और क्वालिफिकेशन इनकी क्या है? कुछ ज़ीरो। आज का दौर जो है वो स्पेशलाइज्ड दौर है। अगर हमने पुलिस में बंदे लेने हैं, तो हमें ये अफसर नहीं चाहिए कि जिसको पुलिस के बारे में, पुलिसिंग के बारे में कोई नॉलेज ही नहीं है। दरअसल देखें, ये क्लर्क है, ये क्लर्क तबका है, एक क्लैरिकल तबका है। ये क्लर्क होते हैं, ये फाइलों के साथ डील करने वाले लोग होते हैं। इनके अंदर विजन की कमी है, इनके अंदर नए आइडियाज़ की कमी होती है।
اور پھر سب سے بڑی بات یہ ہوتی ہے کہ یہ سبجیکٹ اسپیشلسٹ نہیں ہوتے. آج کا دور اسپیشلائزڈ سبجیکٹ کا دور ہے. آج کا دور اگر آپ پولیس میں مثال کے طور اگر آپ پولیس میں جانا چاہتے ہیں یا پولیسنگ کے ڈپارٹمنٹ کو ڈیولپ کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو پولیس سبجیکٹ کے اسپیشلسٹ لوگ چاہیے جنہوں نے پولیس سبجیکٹ کو اسٹڈی کیا ہوگا, جنہوں نے کرمنل لا اور کرمنل پولیسنگ کو اسٹڈی کیا ہوگا. اسی طرح اگر آپ اکاؤنٹس میں جاتے ہیں, اسی طرح اگر آپ کسٹم انکم ٹیکس میں جاتے ہیں, ہمیں اس کے لیے ہمیں اپنے ایجوکیشن سسٹم کو بھی چینج کرنا پڑے گا. ہمیں اسپیشلسٹ سبجیکٹ وائز ماسٹرز نکالنے ہوں گے, ماسٹرز کی کوالیفیکیشن کے, ماسٹرز کے سٹینڈرڈ کے لوگ ہوں جو ہمارے ان سبجیکٹس کے ماسٹرز ہوں. ہمیں حرفن مولر والے لوگ نہیں چاہیے. وہ کیا ہوتا ہے کہ یہ لوگ سارے مضامین پڑھنے کے بعد کسی مضمون کے بھی نہیں ہوتے. تو اس ریاستی مشینری کو جب تک ہم ایڈریس نہیں کریں گے, پاکستان جمہوری اتحاد یہ سمجھتا ہے کہ ریاستی مشینری کو تبدیل کرنا بہت ضروری ہے. یہ لوگ دیکھیں, اچھا پھر بدقسمتی سے ہوتا کیا ہے کہ اختیار ان کے پاس بے تحاشا ہوتا ہے, اور ان کے نیچے اگر کوئی کہیں پہ اسپیشلائزڈ لوگ کام کر بھی رہے ہوتے ہیں تو یہ اس کی ویژن کو تباہ برباد کر دیتے ہیں. اگر وہ ان کے سامنے کوئی آئیڈیا بھی رکھتے ہیں, یہ فائلوں کو دیکھتے ہیں, فائلوں پہ نوٹس لکھتے ہیں, اور ان کے اپروول کے بغیر کوئی بات آگے بڑھ ہی نہیں سکتی. اگر آپ ان میں سے میجورٹی سے پوچھیں کہ آپ سی ایس پی آفیسر کیوں بننا چاہتے ہیں تو ان کا ایک ہی جواب ہوگا کہ ہم نے بس افسر بننا ہے, آرام کی زندگی دیکھنی ہے. ان کا کوئی پیشن, کوئی سبجیکٹ وائز اسپیشلائزڈ پیشن نہیں ہوتا ان کا. یہ کہتے ہیں بس ہمیں گاڑی ہوگی, سرکاری گھر ہوگا, محفوظ نوکری ہوگی, ریٹائرڈ ہو جاؤں گا تو پینشن لگ جائے گی اور بس زندگی آرام سے گزر جائے گی. اور معاشرے میں لوگ جو ہے آگے پیچھے واہ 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 ان کی کر رہے ہوتے ہیں. لیکن یہ کسی کام کے لوگ نہیں ہیں. ہماری ریاستی مشینری ناکارہ ہے. ہمیں ایک ایسی ریاستی مشینری کو ڈیولپ کرنا ہے جو جدید تقاضوں کے مطابق کام کر رہی ہے. باہر کے آپ یورپ امریکہ کے ملکوں میں چپڑاسی نام کی کوئی چیز نہیں ہوتی. ہمارے ہاں ابھی بھی چپڑاسی ہیں, پی این ہے, بیل بجاؤ چپڑاسی آ جاتا ہے, میرے لیے یہ لاؤ. پرائیویٹ کام بھی وہ آپ کے کر رہا ہوتا ہے. ان کے گھروں میں سرکاری جو نوکر ہیں وہ ان کے گھروں میں لگے ہوئے کام کر رہے ہوتے ہیں. اس طبقے نے پاکستان کو شدید نقصان پہنچایا ہے. ہم اس طبقے کے خلاف نہیں ہیں. ہم اس طبقے کو جدید طریقے سے اپنی مشینری کو بنانے میں دلچسپی رکھتے ہیں کہ ہماری ریاستی مشینری جو ہے وہ نئے تقاضوں کے مطابق سائنٹیفک بیسس کے اوپر یہ لوگ آئیں. تب ہماری جو اسٹیٹ ہے, ہماری ریاست جو ہے وہ ترقی کرے گی. ہمیں اپنے سی ایس پی ایگزام کو ایک نئے طریقے سے ڈیولپ کرنا ہوگا. ہمیں ہر سبجیکٹ وائز ہر ڈپارٹمنٹ کے ایگزام کو علیحدہ سے کرنے کے بعد اس کو اسپیشلائز طریقے سے دیکھنا ہوگا کہ یار جس ڈپارٹمنٹ کا جو ہیڈ لگ رہا ہے, اس ڈپارٹمنٹ میں جو لوگ کام کر رہے ہیں, ان کی اس سبجیکٹ کے بارے میں نالج کیا ہے, کیا اسکلز ہیں ان کے. تو اس چیز کو سامنے رکھ کر ہمیں ایک نئے طریقے سے اپنے ایک بیوروکریٹک سسٹم کو ڈیولپ کرنا ہوگا. تب جا کر ہم, کیونکہ آپ نے دیکھیں اکثر لوگوں کو آپ نے سنا ہوگا, دیکھا ہوگا کہ یار باہر سے بڑے ٹیلنٹڈ لوگ آئے, کچھ عرصہ انہوں نے گزارا, پھر واپس چلے گئے. یہ بیوروکریسی کے ہاتھوں ہوتا ہے. کیونکہ بیوروکریٹ جو ہے اس بیچارے کا, اس کا بھی کوئی قصور نہیں ہے. وہ جس چھاننی سے چھن کے آتا ہے وہ چھاننی بیکار ہے. جس انوائرمنٹ سے وہ آتا ہے, جس ماحول سے وہ آتا ہے, اس کو کانسیپٹ ہی کلیئر نہیں ہے کہ میں نے مینجمنٹ کیسے کرنی ہے. دیکھیں آپ کے ہاں ایم بی اے ہیں, آپ کے ہاں بی بی اے ہیں, آپ کے ہاں اور ہزار سبجیکٹس ہیں, تو آپ وہاں سے لوگوں کو اٹھائیں, ان کے حوالے آپ مینجمنٹ کریں, ڈسٹرکٹ مینجمنٹ آپ ان لوگوں کے حوالے کریں. آپ ایک ایسے آدمی کے حوالے ایک کام کر دیتے ہیں جو اس کام کو وہ جانتا ہی نہیں ہے. وہ سیکشن آفیسر سے بات شروع ہوتی ہے, نیچے سے ایک فائل چل رہی ہے, ایک فائل اوپر آتے وہ فائل یہ ہاں نہیں اور کچھ نہیں ہے. تو پاکستان جمہوری اتحاد یہ سمجھتا ہے کہ جب تک آپ اپنے بیوروکریٹک سسٹم کو ایڈریس نہیں کریں گے, جو ریاستی مشینری جو ہے اسے آپ بہترین طریقے سے ڈیولپ نہیں کریں گے, ہمارا ملک آگے نہیں جا سکتا. ہمیں ہر حال میں اپنے پورے اس ریاستی مشینری کو ایڈریس کرنا ہوگا, اور اس کو ہم نے کارپوریشن سینس میں اس کو ڈیولپ کرنا ہوگا. ہمیں
جو ملٹی نیشنل کمپنیز کا جو کانسیپٹ ہے اس کو ہمیں لانا ہوگا اپنی بیوروکریٹک سسٹم میں. ہمیں اسپیشلائزڈ لوگ چاہیے, سبجیکٹ وائز لوگ چاہیے, جن کی سبجیکٹ پہ عبور ہو, جن کو ہمیں ویژنری لوگ چاہیے, ہمیں نئے آئیڈیاز والے لوگ چاہیے. ہمیں ایسے لوگ نہیں چاہیے کہ جو بس تاریخ جغرافیہ کی 4 کتابیں پڑھ کے اور انگلش بول کے اور انگلش لکھ کے وہ امتحان پاس کر کے اور پھر آ کے ہمارے سروں پہ بیٹھ جائیں, اور جنہیں کچھ بھی نہیں پتہ ہوتا, اور جو صرف ایک آرام دہ زندگی کے لیے اپنے مستقبل کو سیکیور کرنے کے لیے وہ آ کے 22 کروڑ عوام کی قسمتوں کا فیصلہ کرنے لگیں. آج کے لیے یہی کافی ہے. بہت بہت شکریہ. میری آپ سے درخواست ہے کہ آپ ہماری ویڈیو, ہمارے چینل کے بیل آئیکن کو ضرور سبسکرائب کریں. بہت بہت شکریہ. اپنا اور اپنوں کا خیال رکھیں.